درد دور ہو جائے ہاتھوں کو کچھ کھول بنائیے میرا عقیدہ میرا ایمان کہ آج کی محفل کے صدقے سے سب دور ہو جائے ہاتھوں کو اٹھا کے میرے دکھ مکا دے یا آکا میرے دکھ مکا دے یا آکا جو لکھے راپا دے یا آکا کملی والے اسی میلا میں تے نوکر تیرے وردی کرو نظر کرم آتا میں تے رو رو عرضا کر دی میرے دکھ مکا دے یا آتا مکا دے یا آتا بولی خیر آفا دے یا آتا ہن کرم کما دے یا آتا مدینہ یا رسول اللہ
اجازت ہے وہ ڈال سکتے ہیں اس کے بعد انشاءاللہ عمرے کا پرچی نکالی جائے گی آخری کلام آپ سماعت کریں
اور عمرے کے ٹکٹ اناؤنس ہونے کے بعد لنگر شریف کا بھی وسیع انتظام ہے، تمام احباب لنگر شریف بھی تناول فرما کر جائیے گا. قصیدہ مولا علی آخر پہ آپ کی سماعت میں نظر، نعرہ حیدری بیٹھو نا یار، خوش آمدید کہنا جی سارے فیصل آباد کی بلکہ پاکستان دے مشہور میوزک ڈائریکٹر جناب یونس عبداللہ صاحب جڑے کہ اج دی اس خوبصورت محفل دے وچ تشریف لے کے آئے. جڑا میں کلام پڑھ کے ہٹیا درسیاں درسیاں اکھیاں نوں، اے دی کمپوزنگ بھی ماسٹر صاحب نے کیتی تے کیا بات ہے، بہت اچھے سارے دوست نے محبت کر دینے سارے نال، خوش آمدید کرنا جی. مولا دے ملنگ جی نعرہ حیدری نعرہ حیدری. ہن میں گل دس دوں کہ مورا اس در تو لگ دی جنہاں دا نام آن لگا تے انہاں دا نام تے لے لایا کہ نہیں لانا کج بچ کے لانا. نعرہ حیدری نعرہ حیدری علی علی دم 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 علی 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 دم علی علی دم مولا دے ملنگ ہٹ کے چوکے علی علی دم علی علی دم علی علی سونا ہے اے دریا کر دے یار مزید
مقدر کا ستارہ دیکھتے ہیں کس کا روشن ہے میں اسٹیج پہ رونق افروز انتظامیہ میں سے عمرے کی پرچی نکالنے کے لیے ملتمس ہوں الحاج سید امتیاز الحسن شاہ صاحب قبلہ الحاج سید ناصر محمود شاہ صاحب آپ تشریف لائیں اور اپنے دست مبارک سے انتظامیہ میں سے عمرے کے ٹکٹ کی پرچی نکالیں آپ مل کر درود و سلام پیش کریں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ مل کر الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ انتظامیہ کی پرچی نکالی جائی جا رہی ہے قبلہ الحاج سید امتیاز الحسن شاہ صاحب الحاج سید ناصر محمود شاہ صاحب اپنی سخی تھی جس کے مقدر میں گدائی تیرے در کی تھی جس کے مقدر میں گدائی تیرے در کی اللہ نے اسے راہ دکھائی تیرے در کی اللہ نے اسے راہ دکھائی لاگے نہ جیاں سنسار انتظامیہ کی بلاؤنا انتظامیہ میں سے پرچی نکالی جا چکی ہے جناب محترم بدر صاحب انتظامیہ میں سے تشریف لائیں ان کو پھولا کا ہار بھی پہنائیں اور مل کر نعرہ بھی لگائیں بدر صاحب نعرہ تکبیر بدر صاحب سے گزارش ہے کہ آپ تشریف لائیں نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری آپ اب آپ تشریف رکھیں تاکہ محترم بدر صاحب کے آنے کا موقع دیں اور سٹیج پہ تشریف لے آئیں تمام احباب تشریف رکھیں اس کے بعد انشاءاللہ آ رہے ہیں چلیں جی مسافر آنے مدینہ کو جگہ دے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ مل کر الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ جناب انتظامیہ میں سے بدر صاحب کی عمرہ کی پرچی نکالی جا چکی ہے اور ان کو پھولوں کا ہار بھی پہنایا جا رہا ہے اور بہت بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ ان کے بعد خواتین میں سے میں ملتمس ہوں پرچی نکالنے کے لیے قبلہ چوہدری محمد ارشد گجر صاحب جناب خواجہ محمد شفیق صاحب سے کہ آپ اپنے تشریف لائیں اور اپنے دست مبارک سے خواتین کی عمرے کی ٹکٹ کی پرچی نکالیں تمام احباب اسٹیج والے ان سے گزارش ہے کہ آپ بھی تھوڑا منظم رہیں چوہدری محمد ارشد گجر صاحب خواجہ محمد شفیق صاحب اپنے دست مبارک سے خواتین کے عمرے کی پرچی نکال رہے ہیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ
الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله کر لو تیاریاں جس نے مدینے جانا ہے کر لو تیاریاں جس نے مدینے جانا ہے کر لو تیاریاں خواتین کا نکلا ہے جناب محترمہ ارشد بانو شوہر کا نام محمد اسلم ایڈریس ہے محلہ رضا آباد مین بازار نمبر 2 فیصل آباد تحصیل فیصل آباد سٹی ان خاتون کا عمرے کا ٹکٹ نکلا ہے مبارکباد پیش کرتے ہیں اور خاتون وہیں موجود رہیں اس کے بعد انشاءاللہ ہاں تصدیق کر لیں خاتون موجود ہیں چلیں ٹھیک ہے ان کو بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں اب آپ احباب میں سے عمرے کے ٹکٹ کی پرچی نکالی جا رہی ہے اس کے لیے میں ملتمس ہوں قبلہ صاحبزادہ بن سید حافظ ذیشان حسین بخاری شاہ صاحب سے حاجی محمد جمیل شہزاد صاحب سے آپ تشریف لائیں اور اپنے دست اقدس سے تمام احباب میں سے عمرے کی پرچی نکالیں تمنا کر لیں حاضری کا تمنا کر لیں پتہ نہیں کس کے مقدر میں ہو مصطفیٰ کے در کی گدائی بیڑا محمد والا پیتاریاں جس نے مدینے جانے کر لو تیاریاں جس نے مدینے جانے کر لو تیاریاں جس نے سبحان اللہ ماشاءاللہ حاضرین محفل میں پرچی نکالی جا چکی ہے محمد خلیل ولد محمد شریف و سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ کتب فرید خدا تمام حاضرین محفل کو اپنے حبیب کے در کی حاضری نصیب فرمائے انشاءاللہ اسی طرح یہ جشن سجتا رہا تو ہر کوئی مصطفیٰ کے در پہ حاضری کا شرف اسے ملتا رہے گا تمام احباب جن کا عمرے کا ٹکٹ نکلا سب کو تہ دل سے مبارکباد پیش کرتا ہوں میرے گندے قدم اور ان کا حرم میرے گندے قدم کا لاج رکھنا خدا لاج رکھنا خدا میں مدینے چلا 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 پھر کرم گو گیا پھر کرم گو گیا میں مدینے چلا تمام احباب تشریف رکھیں لنگر شریف کا وسیع انتظام ہے تمام احباب لنگر شریف تناول فرما کر جائیے گا تمام احباب سے گزارش ہے کہ آپ تشریف رکھیں اور درود و سلام پہلے سلام اور پھر اس کے بعد لنگر شریف ہوگا سلام کے لیے یا رسول اللہ تیرے در کی فضاؤں کو سلام گنبدِ مدینے کی گلی کوچوں میں دیتے ہیں صدا
اور گداؤں کو سلام السلام گلشن وحدت کے تشریف رکھے قبلہ شاہ صاحب دعا فرمائیں گے ایک اعلان سماعت کر لیں 22 اپریل بروز منگل بعد نماز عشاء جامعہ مسجد حنفیہ مدن پورا گلی نمبر 1 فیصل آباد میں نورانی محفل میلاد مصطفیٰ کا اہتمام ہے جس میں زیر صدارت ابرار احمد صدیقی مدض اللہ العالی پیر غلام مصطفیٰ صاحب اور دیگر عالم اسلام کے ممتاز محترم سناخاں نذرانہ عقیدت پیش کریں گے قبلہ شاہ صاحب قبولیت کے لمحات ہیں قبولیت کی گھڑیاں ہیں اپنے دامنوں کو کشکول بنا کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں سراپا سوال بن جائے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد صلاة تنجینا بها من جمیع الاحوال والآفات وتقضی لنا بها جمیع الحاجات وتطہرنا بها من جمیع السیئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات انك على كل شيء قدير بارك الله تلاوت کلام پاک سے لے کر سلام تک تلاوت کلام پاک ہوئی تیرے محبوب کی بارگاہ میں نعتوں کے تحفے پیش کیے گئے درود و سلام کے گجرے پیش کیے گئے طعام تک کا ثواب بیان کا ثواب جو پڑھا اس کا ثواب تیری بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً عقیدتاً پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما تمام انبیاء السلام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین طیبین طاہرین آپ کی ازواج مطہرات صاحبزادیاں صاحبزادے اہل بیت اطہار تمام شہداء شہداء خندق شہداء غنین شہداء احد شہداء کرب و بلا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما تابعین تبا تابعین ائمہ مجتہدین تمام سلاسل قادریہ چشتیہ نقشبندیہ شاذلیہ ویسیہ کے بزرگان دین کی روح کا سال کرتے ہیں قبول و منظور فرما حضور غوث پاک سے لے کر اب تک حضور کی امت میں جتنے بھی اولیاء دنیا سے رخصت ہو گئے تمام کی روح کو سال کرتے ہیں قبول و منظور فرما تمام مسلمین مسلمات مؤمنین مؤمنات کی ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما خصوص بالخصوص بھائی سید وقار حسین شاہ صاحب کے والد مرحوم سید منظور حسین شاہ صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اور